علی بغیر کسی پہ کرم نہیں ہوتا، کرم نہ ہو تو کوئی محترم نہیں ہوتا، تیری نماز خدا جانے کیسے ہوتی ہے، علی بغیر تو کعبہ بھی حرم نہیں ہوتا۔ اساں دے خاص فرماش کری فقیر سائیں جیئن راجپر، فقیر سائیں افضل علی راجپر سائیں، اسد علی راجپر سائیں، صفدر علی راجپر سائیں، مشاہد حسین راجپر سائیں، اظہر علی راجپر سائیں، سراج علی راجپر سائیں، سیٹھ فدا حسین راجپر سائیں، شائق حسین راجپر سائیں، طارق حسین راجپر سائیں۔ جیکم آباد کا محبوب شخصیت ایسے جو غلام قادر گھورچانی بلوچ صاحب، مہربانی سلامتی ہو جانا سجنن دے۔ اتھئی جیت جگر میں دم علی اللہ چ تو چاہی دے، اتھئی جیت جگر میں دم ترجمة
कदे कदे हीड़ा